خادم حسین رضوی رحمہ اللہ تعالیٰ نے جو مشن دیا ہے، جو جذبہ دیا ہے، اس کو جاری رکھیں آپ لوگ. یہ مفتی اعظم مبارک راوی ہیں، یہ جنازے کے اگلی رات ان کے ہاں گئے تھے. ان کے بیٹے نے کچھ آخری میں نے کالم میں کوٹ کی ہیں، پڑھ لیجیے گا. میں جملا باتوں میں سے یہ کہا کہ ابا جی، ایسا نہ ہو کہ میں اور آپ خاموشی سے مدینہ شریف چلے جائیں. تو انہوں نے جواب دیا کہ جھلیا دیوانے، میں کس منہ نال جاؤں گا. خادم حسین کیڑا منہ لے کے آقا دی بارگاہ وچ جائے گا کہ حضور دی گستاخی ہو رہی ہے اور خادم حسین زندہ ہے. یہ خادم حسین تھا. میرا غم گسار چلا گیا.